की कोशिश में लग जाएं और अल्लाह ताला उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग ठानने के गुनाह से अपने आप को बचाएं। यहाँ मैं भी ये भी अर्ज कर दूं कि जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब जो पहले वज़ीर खजाना थे, उन्होंने तमाम बैंकर्स का एक इज्तिमा स्टेट बैंक में बुलाया था और उसमें ये बात रखी गई थी और उसके तमाम शुबहात और इश्कालात का हमने जवाब भी दिया था और उसमें यह तय किया गया था कि अगर कोई वफाकी शरीयत अदालत के फैसले में कोई बात वजाहत तलब है तो उस वजाहत को बजाय अपील के जरिए सुप्रीम कोर्ट से तय कराने के खुद वफाकी शरीयत अदालत में रिव्यू दाखिल किया जा सकता है और उस वजाहत को वहां से हासिल किया जा सकता है। ये बात तकरीबन सबके इत्तेफाक से तय हो गई थी, मगर अफसोस है कि अभी तक प्राइवेट बैंकों ने अपनी अपीलें वापस नहीं ली और वफाकी शरीयत अदालत की तरफ रुजू नहीं किया। अगर उन्होंने ये अपीलें वापस न ली तो ये इज्तिमा अवाम से अपील करने में हक बजानिब है कि वो ऐसे बैंकों और मालियाती इदारों का बाइकआउट करें और ये अल्लाह उसके रसूल से जंग ठानने का कम से कम नतीजा होगा। तीसरी करारदाद, तमाम फिक्र के उलमा और ताजिर बिरादरी का ये नुमाइंदा इज्तिमा हुकूमत से मुतालबा करता है कि वो अपने खुशाइंद ऐलान के मुताबिक मुकर्ररा मुद्दत में मुल्क को सूदी निज़ाम से निजात दिलाने के लिए फौरी तौर पर अमली इक़दामात का आगाज करे। इसके लिए फौरी तौर पर मुंदरज झैल काम जरूरी है। नंबर 1, वज़ारत खजाना में फौरी तौर पर गैर सूदी निज़ाम कायम करने के लिए एक मुस्तकिल डिवीज़न और उसके तहत एक मुअस्सिर टास्क फोर्स कायम की जाए जो इस अहम काम के लिए एक अमली नक्शा तैयार करके मरहलावार सूद का खात्मा करने की मुजाज हो। अब तक इस काम के लिए मुख्तलिफ ज़मानों में 8 कमीशन और कमेटियां कायम हो चुकी हैं जिनकी तफसील हस्ब झैल है। काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी की रिपोर्ट ऑन एलिमिनेशन ऑफ रिबा फ्रॉम द इकोनॉमी 1978 एंड 2006। नंबर 3, रिपोर्ट ऑन बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बाय द कमीशन फॉर इस्लामाइजेशन ऑफ इकोनॉमी जून 1992। Report of Commission for Transformation of the Financial System, August 2001. Report of the Task Force of Ministry of Law, Justice and Human Rights, 2002. Report of the Task Force of Ministry of Finance to propose measures to convert government borrowings into project-related financing according to Sharia, June 2002. Number 7, the report of Self-Reliance Commission prepared under the Ministry of Planning, 1991. 8वीं, report of Steering Committee for the Promotion of Islamic Banking in Pakistan, December 2015. इस तफसील से मालूम होता है कि सन 1978 से सन 2015 तक मुख्तलिफ इदारों ने इस मौजू पर तफसीली गौर व खोज करके ज़ख़ीम रिपोर्टें तैयार की हैं। ये तमाम कमीशन और कमेटियाँ उलमाए किराम और मालियाती माहिरीन पर मुश्तमिल थीं और सबका मुत्तफ़क़ा नुक्ता यह था कि मुल्क से सूद का खात्मा काबिल अमल है और उनमें इस काम का तरीक़ाकार भी तजवीज़ किया गया था, लेकिन उनका काम सिफारिशात पेश करने की हद तक महदूद था। अब किसी मज़ीद सिफारिशी कमेटी या सिफारिशी कमीशन की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। इसके बजाय ऐसी बाइख्तियार टास्क फोर्स की ज़रूरत है जो इन सिफारिशात को अमली तौर पर नाफिज करने का इख्तियार रखती हो। नंबर 2, बाद सूबों में ऐसे कवानीन बनाए गए हैं जिनमें इनफरादी या महाजनी कर्जों पर सूद की ममानात की गई है। यह कवानीन पूरे मुल्क में नाफिज कर दिए जाएं। नंबर 3, बाद इदारे ऐसे हैं जिन्हें फौरी तौर पर सूद से पाक करने में कोई बड़ी रुकावट नहीं है। मसलन NIT यूनिट, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन, पेंशन फंड, सेविंग फंड्स और कंज्यूमर फाइनेंस के दूसरे शोबे, उनको बिला ताखीर फौरन सूद से पाक किया जाए। कुरान करीम ने फरमाया है वअहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, यानी अल्लाह ताला ने बै को हलाल किया है और सूद को हराम करार दिया है। इस आयत के मुताबिक सूद का असल मुतबादिल बै है, लेकिन मौजूदा कवानीन बैंकों और मालियाती इदारों को बराह रास्त बै और तिजारत से मना करते हैं। इन कवानीन पर नजरसानी करके बैंकों और मालियाती इदारों से ये पाबंदी उठाई जाए। यहाँ मैं भी ये भी अर्ज कर दूँ कि हम यकीनन ये बात समझते हैं कि ये एक बड़ा ज़ख़ीम काम है और बरहलावार अदा होगा,
لیکن تدریج وہی قابل قبول ہوتی ہے جس میں مرحلے طے ہوں کہ فلاں مرحلے تک ہم یہ کام کریں گے، اس کے بعد فلاں مرحلے تک یہ کام کریں گے. اس طرح وہ اگر تنفیذ کا یہ عمل کیا جائے، اور چونکہ اس سے پہلے متبادل سسٹم جاری تھا، متوازن یعنی متوازی سسٹم جاری تھا، پیرلل سسٹم، انٹرسٹ بیسڈ سسٹم اور اسلامک سسٹم، تو اس واسطے بعض جگہ اسلامی بینکوں کو کچھ کمپرومائزز بھی کرنے پڑے ہیں. لیکن جب پوری ملکی سطح پر یہ کام ہو تو اس میں ان کمپرومائزز کے بجائے ان کو صحیح معنی میں اسلامی روح کے مطابق اس پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے. یعنی ہماری اب تک جو اکانومی ہے وہ ڈیٹ بیسڈ اکانومی ہے. اسلام کا اصل طریقہ یہ ہے کہ وہ ایکویٹی بیسڈ اکانومی ہو، اس کی طرف پیش قدمی کرنی ضروری ہے. یہ چوتھی قرارداد یہ ہے کہ الحمدللہ ملک کے دستور کی دفعہ 227 غیر مبہم الفاظ میں یہ قرار دیتی ہے کہ ملک کے موجودہ تمام قوانین کو قرآن و سنت کے مطابق بنایا جائے گا اور قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا. اس دفعہ کو عملی طور پر مؤثر بنانے کے لیے دفعہ 203 کے ذریعے وفاقی شرعی عدالت کا قیام عمل میں لایا گیا تھا اور اس کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کے لیے سپریم کورٹ میں شریعت اپیلٹ بینچ تشکیل دی گئی تھی. ان دونوں عدالتوں میں علماء ججز کی شمولیت بھی ضروری تھی. تمام مکاتب فقہ کے علماء اور تاجر برادری کا یہ اجتماع اس بات پر تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ اس وقت یہ اہم ترین ادارے تقریباً معطل پڑے ہوئے ہیں. وفاقی شرعی عدالت میں اس وقت صرف 2 جج ہیں اور کوئی عالم دین اس میں شامل نہیں، جبکہ شروع میں یہ عدالت 7 ججوں پر مشتمل تھی جن میں 30 جج علماء دین تھے. اسی طرح سپریم کورٹ کے شریعت اپیلٹ بینچ عرصہ دراز سے تقریباً معطل ہے. بہت سے اہم مقدمات سال سے زیر التوا ہیں اور بینچ کا اجلاس شاذ و نادر ہی ہوتا ہے. لہذا اجتماع حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ وفاقی شریعت عدالت اور سپریم کورٹ کی شریعت بینچ کو فعال بنایا جائے اور ان کی خالی جگہوں کو علماء سے پر کیا جائے. یہ آخری قرارداد ہے جو اگرچہ براہ راست سود سے متعلق نہیں ہے لیکن اپنی اہمیت رکھتی ہے کہ یہ اجتماع پچھلی حکومت میں منظور کیے ہوئے ٹرانسجینڈر ایکٹ کے بارے میں مطالبہ کرتا ہے کہ اس میں ترمیم کر کے اسے شریعت کے مطابق بنایا جائے. جن لوگوں میں مرد اور عورت دونوں کی مشابہت پائی جاتی ہے ان کے حقوق کا تحفظ اور معاشرے میں انہیں باعزت مقام دینا بے شک ضروری ہے، لیکن ان کی صنف یعنی سیکس کا تعین ایک خالص حیاتیاتی بایولوجیکل معاملہ ہے اور شریعت نے بھی اس کو طبی اصولوں پر چھوڑا ہے. اس بات کا کوئی جواز نہیں کہ ایک شخص کو جو طبی اعتبار سے مرد ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر عورت قرار دیا جائے، یا جو شخص طبی اعتبار سے عورت ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر مرد تصور کیا جائے. ٹرانسجینڈر کی اصطلاح اسی غیر معقول اور غیر شرعی تصور پر مبنی ہے. اس لیے اس ایکٹ کے بارے میں پارلیمنٹ میں جو ترمیمیں پیش کی گئی ہیں ان کے مطابق اس ایکٹ میں فوری طور پر ترمیمیں نافذ کی جائیں. ٹرانسجینڈر کی اسی غیر معقول اور غیر شرعی بنیاد پر جوائے لینڈ کے نام سے جو بدنام زمانہ فلم جاری کی گئی ہے وہ اسلامی اور پاکستانی اقدار کے یکسر خلاف ہے. اس کی نمائش پر پابندی کا جو فیصلہ پنجاب حکومت نے کیا ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور وفاق اور دوسرے صوبوں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اس پر پابندی عائد کریں. یہ 5 قراردادیں آپ حضرات کو منظور ہیں ماشاءاللہ. اب میں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کروں گا کیونکہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب مفتی تقی عثمانی نے مطالبہ کیا ہے کہ تمام قوانین کو قرآن و سنت کے مطابق ڈھالا جائے اور فلم جوائلنٹ پر پابندی لگائی جائے. فضل الرحمان صاحب اس سیمینار کے انعقاد میں انہوں نے بہت رہنما کا کردار ادا کیا ہے. عرصے دراز سے جیسے میں نے شروع میں کہا تھا مجھے یہ خواہش تھی کہ تمام مکاتب فقہ کے علماء کسی اجماعی مسئلے پر متحد ہو کر ایک مستقل فورم ایسا بنائے جہاں پر اجماعی مسئلے پر متحد ہو کر ایک مستقل فورم ایسا بنائے جہاں پر اجماعی مسائل پر غور کر کے اس کے بارے میں قراردادیں طے کر سکیں. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نے مجھے فرمایا کہ اب اس کا وقت آ گیا ہے سود کے سلسلے میں، تو ان کی یہ تجویز پر ہی میں نے یہ ساری کارروائی کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بہترین جزا عطا فرمائے. اب میں حضرت کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنے ارشادات سے متفق کریں.
ناظرین، کراچی میں اس وقت ایک سیمینار سے خطاب کر رہے تھے مفتی تقی عثمانی، جس کی ہے کہ ملک بھر سے سود کا خاتمہ کیا جائے۔ اور اب نیوز اپڈیٹس۔